دیتی ہے صدا خیم سے یہ زینب مزتر دکھلا دو ابھی دب دبائے حیدر و جعفر ایان محمد ایان محمد ایان محمد ایان محمد دیتی ہے صدا خیم سے یہ زینب مزدر ایان محمد کی تاثیر دکھا دو تم جعفر تیار کی تصویر دکھا دو آداب بھی ذرا دیکھ لے شمشیر کے جوہر ایان محمد